अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। आज मैं ना आपको अपने घर का बाहर की साइड दिखाने लगी हूँ। ये गेट लगा हुआ है इलेक्ट्रिक, और ये सारा कवर है, सारी ऐसे बना हुआ है जंगला सारी चारों तरफ से। तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ। ये सामने भी मेरे फूल हैं। ये मेरा घर देख लें आप, कभी आपको मिलना हो तो आगे मिल सकते हैं। तो ये देखिए, ये मेरा घर है माशाल्लाह, ये घर है मेरा। तो ये मेरी रॉक्सी भी आ गई है मिलने के लिए आपको। तो ये मैंने इधर बाहर भी फूल लगाए हुए हैं। ये साथ देखें, ये रोड है, साथ रोड है और गाड़ियाँ गुजर रही हैं। ये सारे इधर भी बाहर की साइड पे ये पत्थर पड़े हुए हैं, और ये इधर बाहर की साइड में फूल है। ये बाहर की साइड की ये देखें जंगला लगा हुआ है, सारा कवर है घर। तो ये सारे फूल लगे हुए हैं, इधर भी मैंने फूल लगाए हुए हैं। ये बाहर की है, सारी बाहर की सारी जगह है। ये देखें, अब मैं पिछली साइड से गार्डन के दरवाजे की साइड से अंदर जा रही हूँ। और रॉक्सी कम ऑन, रॉक्सी कम ऑन, रॉक्सी कम ऑन। ये फोन आया था तो उसका बड़ा सामान, और ये लॉक कर दो। तो ये आपको मैं अब दिखा रही हूँ। ये देखिए मेरा कद्दू देख लो, बड़ा कितना हो गया माशाल्लाह। तो ये देखिए, अब ये देखिए, ये आज फिर मज़े की पहले बातें करते हैं आप सब लोग। सॉरी, मैं अभी खाना पका के बाहर आई हूँ, तो मैंने कहा थोड़ी सी, कल भी वीडियो नहीं बनाई तो आज मैं वीडियो बना लूँ। थोड़ी सी वीडियो, छोटी सी वीडियो बना लूँ। मेरी छोटी सी वीडियो होती है मासूम सी। तो आज हुआ ऐसे कि किसी का फ़ोन मुझे आया था अजीज़ का ना। तो वो मैं फ़ोन आया तो वो बीमार थी बहुत ज़्यादा ना, गला ख़राब, खांसी, बस बुखार सब कुछ। तो मुझे ना सब यहाँ पे ना जो मेरे अजीज़ हैं वो सब मुझे बाजी कहते हैं। मेरा नाम नहीं लेता कोई भी ना, नाम नहीं लेता कोई, तो बाजी कहते हैं। बस मेरा नाम बाजी पड़ गया। सब बाजी कहते हैं। अल्लाह ताला उनको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे और अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आप सबको भी हर आफत से, हर मुसीबत से, हर परेशानी से अल्लाह आपको बचाए। तो इसी तरह आप मेरी वीडियो देखते रहें। गले में गर्मी से बस हो जाता है, कुछ खाए इंसान तो खांसी, खून शुरू हो जाता है बस। तो ये देखें, अब रॉक्सी ना ऐसे मेरी कर रही है, बैठ गई है। देखें मेरे सामने आके बैठ गई है। ये बहुत मेरे साथ प्यार करती है। ये जानवर देखें इतना तंग करते हैं, वीडियो नहीं बनाने देते। तो वो बीमार थी, मैं बता रही थी, तो कुछ बताएं मैं, तो बड़ा बुरा हाल है। तो मैंने कहा अच्छा फिर मैं आपको टोटका बता देती हूँ, और टोटका मैं डाल भी दूँगी। ये है खांसी का, गले ख़राब का तो बहुत ही बेहतरीन टोटका है। मैं टोटके ऐसे बताती हूँ जो बिल्कुल ही आप आसानी से खा सकते हैं। कोई ऐसा मसला नहीं है कि ना उसका कोई नुकसान है। तो करना ये है कि आपने अगर खांसी लगी है, आपको बहुत देर से खांसी लगी है, खांसी नहीं जा रही, और गला ख़राब है, गले ख़राब के लिए ये है कि आप 2-3 चमचे टीस्पून के शहद ले लें, हनी ले लें, और उसमें हल्दी, आधी चमची हल्दी आप प्याली में मिक्स करके चमचा साथ ही रखते हैं। और ये गले ख़राब के लिए है। और आपने करना क्या है कि जब भी आपको गले में ख़राश हो, कुछ हो, आप थोड़ी सी वो मुंह में डाल के चूस लें। तो ये बेहतरीन इलाज है गले का। अब बड़ी जल्दी आपके गले को आराम मिलेगा, सुकून मिलेगा।
تو دوائیاں بھی استعمال کریں، یہ نہیں میں کہتی کہ آپ میڈیسن نہ استعمال کریں، آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے ساتھ کر سکتے ہیں، مگر یہ بہترین ہے۔ اور کھانسی کے لیے یہ ہے کہ آپ 3 دن آپ نے فرینچ ٹوسٹ میٹھے والے جو ہوتے ہیں وہ ناشتے میں وہ لینے ہیں، اور نمکین چائے پینی اوپر سے۔ یہ بہترین علاج ہے کھانسی کا۔ کھانسی آئے تو اتنے مزے کا دیکھیں ٹوٹکا ہے کہ مزہ آئے گا آپ کو کھانے میں بھی اور چائے پینے میں بھی۔ تو چینی اگر آپ نمکین چائے نہیں پی سکتے، چینی آپ مکس کر سکتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا 3 دن اگر آپ پی لیں گے تو بڑا اچھا لگے گا آپ کو، اور آپ کو سکون ملے گا۔ اور کھانسی کا اور بھی ایک علاج ہے کہ اگر یہ آپ فرینچ ٹوسٹ کھاتے ہیں تو آپ چائے پیتی ہیں تو رات کو سوتے وقت اب تو گرمی ہے، گرمی کا موسم ہے، پتہ دل کرتا ہے کہ نہیں، آپ جنجر لیں، ایک ٹکڑا جنجر کا ½ انچ کا ٹکڑا لے لیں، اور اسے چھوٹے چھوٹے پیس کر کے 1 کپ پانی لے لیں، تو اس کو اس میں ڈال کے اور آپ اس کو پکائیں، اور ہنی ڈال کے آپ اس کو نیم گرم پی سکتے ہیں۔ اس میں اور بھی چیزیں ملا سکتے ہیں آپ، اگر آپ ملانا چاہتے ہیں تو اس میں آپ 1-2 لونگ ڈال سکتے ہیں، 2 ٹکڑے آپ آملے کے ڈال سکتے ہیں، سوکھی آملے مل جاتے ہیں، 2 ٹکڑے آپ آملے کے، آملہ بہترین ہے کھانسی کے لیے، 2 ٹکڑے آملے کے ڈال سکتے ہیں، چھوٹا سا ٹکڑا آپ دال چینی کا بھی ڈال سکتے ہیں، مثلا اگر زیادہ ٹوٹکا بڑا کرنا ہے تو جنجر، 2 لونگ، 1 دال چینی کا چھوٹا سا ٹکڑا، اور ایک گارلک، 1 گارلک کا ٹکڑا۔ دیکھیں گارلک بہترین ہے، یہ آپ اگر ٹوٹکا کریں گے نا، پئیں گے ابال کے، ہلکا سا رنگ ہو جائے یلو سا، تو پھر آپ نیم گرم شہد ڈال کے، شہد آپ نے بعد میں ڈالنا ہے، ساتھ نہیں ڈالنا پانی میں، یہ چیزیں پکا کے آپ نے، تو کتنی چیزیں بتائیں آپ نے، جنجر، 2 لونگ کے ٹکڑے، دال چینی، اور دال چینی، لونگ، جنجر، اور گارلک کا ایک ٹکڑا جو گارلک ہے نا وہ چھوٹے پیس کر کے ڈال لیں، تو یہ بہترین ٹوٹکا بن جائے گا کھانسی کے لیے۔ یہ دمے کے لیے بھی بہت اچھا علاج ہے، جن کو دمہ ہوتا ہے نا، دمے کا پتہ ہی ہوگا آپ کو، تو دمہ ایک بیماری ہے، تو یہ اس کے لیے بڑا اچھا ہے، جنجر تو بہترین ہے، تو یہ آپ کریں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ پہنچے گا، کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ 3 دن پئیں، 4 دن پئیں، تو یہ جو میں نے فرینچ ٹوسٹ کا بتایا، ناشتہ اس کا ہی کرنا ہے آپ نے، 3-4 دن اس کا کرنا ہے، اور نمکین چائے پینی ہے پھر اس کے اوپر سے، کیونکہ ہم لوگ سست ہیں تو غرارے کرنے میں ذرا بہت ہی سستی کرتے ہیں، غرارے کرنے سے تو کافی سکون ملتا ہے، آرام ملتا ہے، مگر نہیں کرتے ہم، بس سستی ہوتی ہے، دوائیاں کھا کے بس ٹھیک ہونا چاہتے ہیں، تو دوائیاں اتنی نہ لیں، میڈیسن اتنی نہ لیں، یہ دیسی ٹوٹکے جو ہے نا یہ بہت فائدہ مند ہے۔ یہ باہر بائک گزر رہی ہے تو اس کی آواز دیکھیں کیسی ہے، تو بس ایسے ہی ہے، روڈ کے اوپر رہنا، ساتھ ہی ہمارا بس گھر ہے نا ہمارا۔ واہ، پتہ نہیں اب لندن میں بھی یہ کام شروع ہو گیا، پاکستان میں تو ہوتا تھا مگر یہ لندن میں تو یہ کام شروع ہو گیا ہونا۔ اور میری طرف سے آپ سب کو بہت پیار، یہ میں نے آپ کا آج ٹوٹکا دیا ہے، نزلہ، زکام، کھانسی سبھی چیزوں کا ہے، تو آپ کریں، ضرور آزمائیں، میرے ٹوٹکوں کو آزمائیں، میرے ٹوٹکے بڑے اچھے ہیں، سادہ سے ہیں، کوئی مشکل نہیں، گھر میں چیزیں پڑی ہوتی ہیں، آپ بنا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں جلدی کھانا بھی شروع کروں گی پکانا، تو آپ کو جیسے میں کھانا پکاتی ہوں، میں آپ کے اپنے طریقے آپ کو بتاؤں گی کہ میں کیسے پکاتی ہوں، جسے کیسے بناتی ہوں۔ تو وہ بات ہے نا کہ ایک چیز سب کوئی 5-6 عورتوں کو دی جائے تو ایک جیسی نہیں ہوتی، سب کا ذائقہ جو ڈیفرنٹ ہوتا ہے،
یہ بس اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے کرم کہ کسی کا کس طرح کا ذائقہ، کسی کا کسی طرح کا ذائقہ ہوتا ہے۔ میری طرف سے آپ کو بہت پیار، سلام، دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں، اور پلیز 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 سبسکرائب ضرور کریں، وہ ضرور مجھے بہت ضروری کریں۔ بار بار میں آپ کو کہہ رہی ہوں، ویڈیو آپ دیکھتے ہیں، کئی لوگ سبسکرائب نہیں کرتے، ان کی بڑی مہربانی ہوگی۔ خدا حافظ۔